وظیفہ جسے پڑھنے والے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود ہاتھ سے پکڑ کر جنت میں لے جائیں۔ ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جو شخص صبح کے وقت تین بار یہ کلمات پڑھ لے، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبیا، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا۔ اس وظیفے کے تین انعامات ہیں۔ وہ شخص ایمان کا ذائقہ چاہ لیتا ہے، نمبر دو، روزے قیامت اللہ تعالیٰ اسے راضی کر دے گا، نمبر تین، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود اس کا ہاتھ پکڑ کر جنت لے جائیں گے۔ سلسلہ صحیحہ حدیث نمبر 2686۔